ما شاء الله تبارك الله. يه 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 ما شاء الله. يه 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 يه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. حرم میں اللہ کی رحمت، شاندار بارش ہوتے ہوئے الحمدللہ. कुछ भी नहीं दिख रहा, एकदम धुंधला हुआ पड़ा सब कुछ माशाल्लाह. चलते हैं आपको इंशाल्लाह नीचे कभी भी दिखाते हैं. माशाल्लाह तबारक अल्लाह. زبردست اللہ کی رحمت، بارش مکہ مکرمہ میں. سامنے کعبہ دیکھنے اتنے بارش سے ماشاءاللہ دم دھندلا نظر آ رہا ہے. الحمدللہ کعبے کو دیکھیں بارش میں، ماشاءاللہ تبارک اللہ. ماشاءاللہ یہ ہے نیچے کے نظارے مسجد الحرم کے. اور طرف ماشاءاللہ اللہ کی رحمت. ماشاءاللہ ماشاءاللہ تبارک اللہ. سب کو دکھاتے ہیں کہ ان لوگ صفائی کا کام کتنی محبت سے کرتے ہیں اور کتنی خوشی میں کرتے ہیں. یہ دیکھیں الحمدللہ. اللہ حجی اللہ اللہ. یہ دیکھیں ماشاءاللہ پوری پانی کو کر دیں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ یہاں پہ چھوڑ دیا گیا. یہ دیکھیں ماشاءاللہ. ماشاءاللہ تبارک اللہ. یلے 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 یہ اس کو بھی پھینک دیا گیا. ماشاءاللہ بس یہ مسجد الحرم کے دیکھ رہے ہیں نظارے. ماشاءاللہ بچوں کو بھی ماشاءاللہ بارش میں بڑی مزہ آتی ہے. Yeah!
کے دیکھیے ادھر سے لا رہے پانی سے لا کے ڈائریکٹ دیکھیے ماشاء اللہ پوری ٹیم آ رہی ہے ماشاء اللہ تبارک اللہ یہ ماشاء اللہ یہ دیکھیے یہ لیے اللہ حاجی اللہ بہت بڑھیا حاجی صاحب یہ دیکھیے ماشاء اللہ دوسری ٹیم آتی ہوئی اللہ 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 جلدی جلدی کہہ رہی ہے پوری ٹیم نے باہر پھینک دیا اس کو ماشاء اللہ سے ان سے اچھا کام کسی کا نہیں حرم اللہ کے گھر میں حرم شریف میں ماشاء اللہ خدمت کرتے ہیں حرم شریف کی ایک دوسری ٹیم لاتے ہوئے پانی جزاک اللہ خیر جزاک اللہ خیر گیٹ نمبر 88 کے ٹھیک سامنے سے بسم اللہ کی روڈ کا راستہ ادھر سے ہی ہے کبوتر چوک کی طرف سے ماشاء اللہ تبارک اللہ یہ دیکھیے پھر سے ٹیم تیار ہو رہی دیکھیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ تبارک